السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وموالاه. أما بعد، محترم ناظرین، اللہ کے فضل سے کتب حدیث کے تعارف کا سلسلہ جاری ہے. کتب حدیث میں، کتب سنہ میں، صحیحین اور سنن اربع کے بعد ہم نے الحمدللہ حدیث کی سب سے بڑی کتاب یعنی مسند احمد اور ہم تک پہنچنے کے اعتبار سے حدیث کی سب سے پہلی کتاب یعنی موطأ امام مالک، ان دونوں کا مطالعہ کیا اور ان دونوں کے بارے میں کچھ مختصر سا تعارف جاننے کی کوشش کی. اس کے بعد حدیث کی معروف کتابوں میں جیسے سنن دارمی ہے، مستدرک حاکم ہے، صحیح ابن خزیمہ ہے، صحیح ابن حبان ہے، ان کتابوں کا بھی انشاءاللہ ہم تعارف حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ، ابو محمد عبداللہ ابن عبد الرحمن الدارمی التمیمی السمرقندی، امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کی اہم ترین کتاب لکھی جو سنن دارمی کے نام سے ہمارے درمیان جانی جاتی ہے. بہت سارے علماء جیسے امام ذہبی، امام قرطبی، امام ابن کثیر، امام ابن حجر اور امام ابن تیمیہ، بہت سارے اہل علم نے اس کتاب کو مسند دارمی کے نام سے یاد کیا، لیکن کچھ اہل علم جیسے امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ، ان جیسے اہل علم نے اس کتاب کو صحیح دارمی کا نام دیا اور کچھ علماء نے اس کتاب کو تفصیلی طور پر ذکر کیا اور اس کا مکمل نام المسند الجامع کے طور پر بیان فرمایا. وہیں امام ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر محدثین ہیں جنہوں نے اس کتاب کو سنن کے نام سے یاد کیا. ہمارے سامنے اس کتاب کے بہت سارے نام آ چکے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ مؤلف نے، خود امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کتاب کا کوئی مستقل نام تجویز نہیں کیا، لہٰذا بعد میں آنے والوں نے اپنے اپنے اجتہاد کی روشنی میں اور علمی تجزیے کی بنا پر مختلف ناموں سے اس کتاب کو یاد کیا. اہل علم نے کہا کہ اس کتاب کو مسند کہنا مناسب نہیں، چونکہ مسند اس اعتبار سے درست ہو سکتی ہے کہ یہ سند والی کتاب ہے، اس میں سندیں متصل رہتی ہیں عام طور پر، اس اعتبار سے مسند تو کہا جا سکتا ہے، لیکن بعد میں مسند کی جو اصطلاح چل پڑی یعنی صحابی کی کسی راوی کی ساری حدیثیں ایک جگہ جمع کر دینا، اس اصطلاح کی روشنی میں سنن دارمی کو مسند کہنا مناسب نہیں. بالکل اسی طرح صحیح الدارمی کہنا بھی مناسب نہیں، کیونکہ امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ شرط نہیں رکھی امام بخاری اور امام مسلم کی طرح، یا امام ابن حبان اور امام ابن خزیمہ کی طرح، یا امام حاکم کی طرح یہ شرط نہیں رکھی کہ میں اس کتاب میں جو حدیث بھی ذکر کروں گا وہ صحیح درجے کی حدیث رہے گی. اس کتاب کو المسند الجامع کہنا بھی مناسب نہیں، کیونکہ اس کتاب میں موضوعات کا احاطہ نہیں، یعنی سارے موضوعات اس میں ذکر نہیں کیے گئے ہیں. ان چاروں ناموں میں سب سے زیادہ مناسب نام موجودہ احادیث کی روشنی میں سنن دارمی لگتا ہے، کیونکہ امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے فقہی ابواب کی بنا پر، فقہی ترتیب کی بنا پر احادیث کو ذکر کیا ہے. سنن دارمی کا مقام و مرتبہ حدیث کی کتابوں میں بہت ہی نمایاں ہے، کیونکہ امام ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اور ان سے پہلے جو علماء گزرے ہیں، امام ابن الصلاح، امام نووی، امام علائی اور بھی دیگر محدثین نے یہ بات بتائی، لو جعل مسند الدارمی سادسا کان اولا منہ، یعنی سنن ابن ماجہ کتب ستہ میں داخل کی گئی، لیکن سنن ابن ماجہ کی جگہ اگر سنن دارمی کو داخل کیا جائے
کتب ستہ میں یا صحیحین اور سنن اربع میں تو یہ زیادہ مناسب ہوگا، زیادہ بہتر ہوگا۔ تو گویا اس انداز سے بھی اہل علم نے اس کتاب کی اہمیت کو نمایاں کیا، اجاگر کیا۔ سنن دارمی کی حدیثیں کس درجے میں پائی جاتی ہیں؟ اہل علم نے کہا کہ خاص طور پر امام ابن الصلاح رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ سنن دارمی کی حدیثیں حسن درجے کی ہیں، اور حسن احادیث کو جن جن کتابوں میں تلاش کیا جاتا ہے ان میں سنن دارمی ایک اہم ترین کتاب ہے۔ حدیث حسن ہونے کا معنی یہ ہے کہ راوی عدل رہتا ہے، قابل اعتبار رہتا ہے دینی اعتبار سے، اور قوت حافظہ کے لحاظ سے بھی حدیث کی سند جڑی رہتی ہے، اس میں کوئی مخالفت نہیں پائی جاتی اپنے درجے یا اپنے سے بہتر راویوں سے، اور نہ ہی اس میں کوئی پوشیدہ علت پائی جاتی ہے۔ حسن اور صحیح کے درمیان صرف اتنا فرق ہے کہ صحیح حدیث میں قوت حافظہ بشری اعتبارات سے سب سے اعلیٰ درجے کا ہوتا ہے، جبکہ حسن میں قوت حافظہ صحیح حدیث کے راوی کے بالمقابل قدرے کم ہوتا ہے، نسبتاً کم ہوتا ہے۔ امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً 3455 احادیث اس میں ذکر کی، مختلف فقہی ابواب میں انہیں جگہ دی۔ امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے بہترین مقدمہ لکھا اپنی سنن کے لیے، اور اس مقدمے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شمائل، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل بیان کیے، سنت کی پیروی پر ابھارا، اور فتویٰ دینے کے آداب اور طلب علم اور حصول علم کی فضیلت بیان فرمائی۔ پھر اس کے بعد جو فقہی ترتیب رہتی ہے اس ترتیب کا خیال رکھا۔ امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ مرفوع روایات یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اور معمولات، موقوف اور مقطوع روایات یعنی صحابہ کرام اور تابعین کے اقوال اور ان کے افعال بھی ذکر کیے، کچھ سندیں منقطع یعنی ٹوٹی ہوئی بھی ہیں، اور اکثر سندیں متصل ہیں، اور اکثر روایات معتبر ہیں جو صحیح اور حسن کے درجے میں ہیں، اور کچھ روایات غیر معتبر ہے۔ جب غیر معتبر روایت یعنی غیر ثابت روایت، مردود روایت، ضعیف روایت پیش کی جاتی ہے تو عام طور پر امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ اس پر توقف اختیار کرتے ہیں، خاموشی اختیار کرتے ہیں، اور اس پر کلام نہیں کرتے، کسی بھی طرح سے نقد نہیں کرتے، صرف ذکر کر دیتے ہیں۔ چونکہ محدثین کے سامنے سند کو ذکر کرنا ان کو اس میں پائے جانے والے ضعف سے آگاہ کرنا ہے۔ حدیث کی اہم ترین کتابوں میں ایک کتاب المستدرک علی الصحیحین ہے، امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ، جن کا نام ابو عبداللہ محمد ابن عبداللہ الحاکم النیساپوری ہے، انہوں نے حدیث کی ایک اہم ترین کتاب لکھی، اور مستقل جو موضوع رہتا ہے حدیث کی قسموں میں استدراک کا موضوع یا مستدرک کہلانے والی کتابیں، ان میں سب سے معروف کتاب المستدرک علی الصحیحین للحاکم ہے، یا مستدرک الحاکم علی الصحیحین ہے۔ مستدرک کا معنی یہ ہوتا ہے کہ بعد والے محدثین سابقہ محدثین کی کتابوں پر نظر ڈالتے ہیں کہ سابقہ محدثین نے کن شرائط کے پیش نظر اپنی کتابوں میں احادیث کو جگہ دی ہے۔ مثال کے طور پر امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ متأخر ہیں، بعد میں آنے والے ہیں، لیکن امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے امام بخاری اور امام مسلم کی کتابوں پر، صحیح بخاری اور صحیح مسلم پر نظر ڈالی، اور پھر دیکھا کہ جو شرائط انہوں نے رکھے ہیں، جس درجے کی حدیثیں صحیح بخاری صحیح مسلم میں پائی جاتی ہیں، اس درجے کی بہت ساری روایات صحیحین کے علاوہ بھی موجود ہیں۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے کوشش کی کہ اس درجے کی حدیثوں کو جمع کریں جو صحیحین میں ہونی چاہیے تھی لیکن صحیحین میں نہیں، پھر امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں ان احادیث کو جگہ دی۔ مستدرک حاکم میں تقریباً
9500 سے زائد حدیثیں مقرر طور پر پائی جاتی ہیں، یعنی کچھ احادیث ایک سے زائد جگہ پر پائی جاتی ہے۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مستدرک میں تقریباً 9500 سے زائد احادیث ذکر کی تکرار کے ساتھ، یعنی کچھ روایات، کچھ حدیثیں، کچھ اسانید اور متون ایک سے زائد جگہ پر مستدرک حاکم میں پائی جاتی ہیں۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے مستدرک کیوں لکھی؟ اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے دیکھا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی شرط پر اترنے والی حدیثیں ڈھیر ساری ہیں جو صحیحین میں موجود نہیں، لہٰذا انہوں نے خواہش کی، کوشش کی کہ وہ احادیث بھی کسی دیوان میں، کسی معتبر کتاب میں جمع کی جائے۔ دوسری وجہ یہ بیان کی گئی کہ اہل بدعت یہ طعنہ دیتے تھے کہ صحیح احادیث صحیحین کے اندر ہی موجود ہے، یعنی مقدار کے اعتبار سے بڑی کم ہے۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے اہل بدعت کو جواب دینے کے لیے، یہ بتانے کے لیے کہ صحیحین میں صحیح احادیث محدود نہیں، بلکہ صحیحین کی روایات کے علاوہ بھی ڈھیر ساری صحیح حدیثیں موجود ہیں، بتانے کے لیے، ثابت کرنے کے لیے انہوں نے المستدرک نامی کتاب لکھی۔ تیسری وجہ یہ بیان کی گئی چونکہ وہ نیشاپور کے ہیں اور وہاں کے اہل علم نے امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ سے گزارش کی کہ وہ ایسی حدیثوں پر مشتمل کتاب لکھیں جن احادیث پر یا جن احادیث کی سندوں پر امام بخاری اور امام مسلم نے اعتماد کیا، یا ان کی جیسی سندیں، اس درجے کی سندوں پر اعتماد کرتے ہوئے ایک مستقل کتاب لکھیں۔ ان تینوں وجوہات کے پیش نظر یہ کتاب الحمدللہ اللہ کی توفیق سے ترتیب پائی۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے کوئی مستقل شرط بیان نہیں کی، چونکہ کتاب کا نام ہی یہ بتاتا ہے کہ اس کتاب میں یہ کوشش کی گئی کہ صحیحین کی حدیثوں کے درجے کا خیال رکھا جائے اور اس شرط کو اپنے اندر پوری کی جائے۔ بہت سارے اہل علم نے امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ کی اس علمی خدمت کو سراہا اور درمیانی گفتگو کی، جیسے ابن جماعہ رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر علماء کرام ہیں جنہوں نے یہ کہا کہ مختلف روایات مختلف درجے میں ہیں مستدرک حاکم کی، کچھ صحیح کہلا سکتی ہیں، کچھ حسن کے درجے میں ہیں اور کچھ ضعیف کہلاتی ہیں، جبکہ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ ان جیسے ائمہ نے بڑی سخت گرفت کی۔ خاص طور پر امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا لیتہ لم یصنف المستدرک، کاش اگر امام حاکم اس کتاب کو نہ لکھتے تو بہت بہتر رہتا، یعنی ان سے جو تسامح سرزد ہوا سندوں کو یا متون کو یا عمومی طور پر احادیث کو جو صحیحین کے درجے میں نہیں ہے، بلکہ ثابت بھی نہیں، حسن بھی نہیں، ایسی احادیث انہوں نے پیش کی، اپنی کتاب میں داخل کی، جس کی وجہ سے امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے سخت مواخذہ کیا۔ امام ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہو سکتا ہے کہ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ کو اپنی کتاب کے مراجعے کا موقع نہیں ملا، جیسے امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کو بھی نہیں ملا۔ بہت کم ایسے افراد ہیں جن کو مراجعے کا موقع ملا، جیسے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے بارہا کئی برس موطأ امام مالک کا مراجعہ کیا۔ کہا کہ ہو سکتا ہے کہ مراجعے کا موقع نہیں ملا اور ان کی صحت ناساز ہوئی اور پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پیارے ہو گئے، اپنی کتاب کی تصحیح نہیں کر سکے، ورنہ عمومی طور پر امام حاکم پر کلام کرنا اور ساری کتاب کو بے فیض قرار دینا یہ مناسب بات نہیں، یا پھر مکمل انصاف کے خلاف بات ہوگی۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ کی اس کتاب کی خدمت بعد والوں نے بڑی اہمیت دیتے ہوئے کی، جیسے امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ کی
کتاب میں جو اسانید میں جو روات ہیں، جو رجال ہیں، ان پر مستقل طور پر کتابیں لکھی گئی، اور پھر اس کتاب پر مستخرج بھی لکھی گئی، یعنی بعد والے محدثین نے اپنی مستقل سند سے ان احادیث کو جمع کیا جو دیگر اور مختلف سندوں کے ساتھ مستدرک حاکم کے اندر پائی جاتی ہیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ مزید اطمینان ہوتا ہے، تقویت ملتی ہے، شرح صدر ہوتا ہے، اور پھر جو بات بتائی جا رہی ہے اس میں جان پیدا کی جاتی ہے۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے مستقل طور پر ایک کتاب لکھی موضوعات کے نام سے، یعنی امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کی نظر میں جو احادیث موضوع ہیں اور مستدرک حاکم میں پائی جاتی ہیں، ان احادیث کو مستقل طور پر ایک جگہ جمع کیا۔ دیگر اہل علم نے مستدرک حاکم کی علمی خدمت کی، بالخصوص تخریج کے ناحیے سے امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ کے حکم پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ مستقل طور پر حکم لگایا درجہ بندی کی کہ واقعتاً وہ صحیح ہے، صحیح ہے تو کس درجے میں ہے، حسن ہے یا پھر غیر ثابت اور غیر مقبول روایت ہے۔ اس کے بعد ہمارے لیے مناسب ہے کہ ہم حدیث کی اگلی کتاب کا تعارف حاصل کریں، اور وہ کتاب ہے صحیح ابن خزیمہ۔ امام ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ، یعنی ابو بکر محمد ابن اسحاق ابن خزیمہ النیسابوری، اس کتاب کے یعنی صحیح ابن خزیمہ کے محقق نے یہ بات بتائی کہ امام ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ نے خود اپنی جانب سے اس کتاب کا نام صحیح ابن خزیمہ تجویز نہیں کیا، جس کی وجہ سے بڑا اختلاف پایا گیا۔ قدیم زمانے میں یہ کتاب المختصر کہلایا کرتی تھی، جتنے محدثین نے جیسے امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ اور امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ، ان جیسے ائمہ نے جب صحیح ابن خزیمہ کو یاد کیا تو المختصر کے نام سے یاد کیا۔ خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے ابن خزیمہ کی کتاب کہا، کتاب محمد ابن اسحاق ابن خزیمہ، یعنی خطیب بغدادی کے دور میں پانچویں صدی ہجری تک بھی اس کتاب کا نام واضح نہیں ہو سکا۔ امام ابن الصلاح نے بھی اسی انداز سے کتاب ابن خزیمہ سے انہی الفاظ کے ساتھ یاد فرمایا۔ بعد میں یعنی ساتویں صدی ہجری میں تقریباً یہ کتاب صحیح ابن خزیمہ کے نام سے کہلانے لگی، جانی جانے لگی، خاص طور پر امام ابن المنذر رحمۃ اللہ علیہ نے اس نام سے اس کتاب کو بارہا ذکر کیا۔ اس کے بعد اس کتاب کا نام صحیح ابن خزیمہ سے مشہور ہو گیا، اور کچھ اہل علم نے امام ابن خزیمہ کی جانب نسبت دیتے ہوئے یہ بات بتائی کہ اس امام نے اپنی کتاب کا مکمل نام یوں رکھا، مختصر المختصر من المسند الصحیح عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم بنقل العدل عن العدل موصولا الیہ صلی اللہ علیہ وسلم من غیر قطع فی اثناء الاسناد ولا جرح فی ناقل الاخبار۔ بڑا طویل نام ہے، شاید ہی حدیث کی کسی دوسری کتاب کا اتنا طویل نام ہوگا۔ میں اس نام کو پھر سے دہرا رہا ہوں، مختصر المختصر، یعنی امام ابن خزیمہ کی نظر میں ڈھیر ساری احادیث کے درمیان یہ خلاصہ ہے، اور خلاصۃ الخلاصہ ہے، لب لباب ہے۔ کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو احادیث ثابت ہیں، سند کے اعتبار سے متصل ہیں، جڑی ہوئی ہیں، من المسند الصحیح عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور حدیث کیسے صحیح ہوتی ہے، بنقل العدل عن العدل، کہ راوی عدل ہو، قابل بھروسہ ہو، دیندار ہو، وہ راوی جس سے نقل کرے وہ راوی بھی عدل ہو، موصولا الیہ، سند محدث سے، تمام روات سے گزرتے ہوئے صحابی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک بالکل متصل رہے۔
موصول رہنا، متصل رہنا یہ کافی ہے، لیکن تاکید کے طور پر کہا من غیر قطع فی اثناء الاسناد، سند منقطع نہیں ہونی چاہیے، معلق نہیں ہونی چاہیے، یا پھر مرسل یا معضل نہیں ہونی چاہیے. ولا جرح فی ناقل الاخبار، ناقلی الاخبار یعنی روات اور رجال پر کلام بھی نہ ہو. یعنی امام ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ نے حد درجے کوشش کی کہ ان کی نظر میں جو صحیح ترین روایات ہوں انہیں اپنی کتاب میں جگہ دے سکے. اس نام سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ امام ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ نے کس قدر محتاط انداز اختیار کیا، کس قدر تثبت سے کام لیا، کس قدر جانچ پڑتال کی، اور اس کے بعد میں اپنی کتاب میں احادیث کو جگہ دی. صحیح ابن خزیمہ میں تقریباً 3080 حدیثیں پائی جاتی ہیں. امام ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ کتاب الطہارہ کہنے کے بعد، کتاب الصلاة کہنے کے بعد، یا کتاب الوضو کہنے کے بعد ہر دفعے یہ تعبیر دہراتے ہیں، مختصر المختصر من المسند الصحیح عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم. امام ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ کے انداز سے، احادیث کو پیش کرنے کی ترتیب سے، جو الفاظ انہوں نے اختیار کیے، ان سے پتہ چلتا ہے کہ صحیح ابن خزیمہ در حقیقت خلاصہ ہے، مختصر ہے، نچوڑ ہے ایک طویل اور بڑی کتاب کا، جسے امام ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ ترتیب دے رہے تھے، لیکن اہل علم نے کہا کہ شاید وہ کتاب مکمل نہیں ہو سکی. لیکن امام ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ اس کی تلخیص پیش کرنے میں اور اس کا خلاصہ پیش کرنے میں اللہ کے فضل سے کامیاب ہو چکے. امام ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ نے المسند الکبیر میں بہت ساری روایات پیش کی، لیکن ان تمام روایات کا خلاصہ مختصر طور پر صحیح ابن خزیمہ میں نہیں پایا گیا. صحیح ابن خزیمہ کے مقام و مرتبے کے اعتبار سے اہل علم بیان کرتے ہیں کہ صحیح ابن خزیمہ صحیح ابن حبان کی بنسبت اعلی رتبتاً، زیادہ مقام و مرتبے پر فائز ہے، اس کا رتبہ بہت زیادہ بلند ہے. فاصح من صنف فی الصحیح بعد الشیخین، صحیح بخاری صحیح مسلم کے بعد، امام بخاری اور امام مسلم کے بعد صحیح ترین کتاب لکھنے والوں میں امام ابن خزیمہ کا نام امام ابن حبان اور امام حاکم سے پہلے آتا ہے، جیسا کہ امام مناوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات بتائی. امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ احادیث کو جمع کرنے میں امام ابن خزیمہ نے زائد احتیاط برتی ہے، اور امام ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ احتیاط کے طور پر اکثر فرماتے ہیں ان صح الخبر او ان ثبت کذا، یعنی یہ روایت اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو، یا یہ روایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر صحیح ہو، احتیاط کے طور پر یہ الفاظ ادا فرماتے ہیں. صحیح ابن خزیمہ کی خدمت کی گئی، بعد والوں نے صحیح ابن خزیمہ پر مستخرج لکھی، یعنی اپنی سند سے کچھ مختلف اسانید سے وہی متون کو پیش کرنے کی کوشش کی جن متون کو امام ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ نے دیگر سندوں کے ساتھ ذکر کیا. صحیح ابن خزیمہ کی سندوں میں جو راوی پائے جاتے ہیں ان پر مستقل طور پر کتابیں لکھیں اور اطراف بھی لکھے، یعنی اس کی حدیثوں کو جمع کیا اور احادیث کے سب سے مشہور ٹکڑوں کو جمع کیا جن پر نظر پڑنے سے ساری حدیث سمجھ میں آ جائے. اس کے علاوہ محدثین نے تخریج بھی کی، یعنی امام ابن خزیمہ کے اپنے اجتہاد کے باوجود بعد والوں نے مزید محنت کی اور اس حدیث پر حکم لگانے کی کوشش کی. یہ مختصر سا تعارف تھا صحیح ابن خزیمہ کا. واللہ تعالی اعلم، وصلى الله على النبي وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں۔ پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔